سلام جواب اساں بھائن بھرا لکھ دین دے یا لکھویں دے او لکھ دے مجھے پردادار پہ باہریاں دیل ہکالا جا باہر نا آئے میں صدقے آئے میں صدقے اتنا سونا رو بیٹھا ہے دنیا دے پردیوں نے منت جو کی تھی بادشاہ بول کے دسو مسلمان آنکھیں لگ گئے آنکھیں نہیں لگے ایک نظر دیٹھا نے نام نے تیرا ہو لے دو عقل میں اور قد نانا کوئی امیر آنکھ نا اے آنکھیں لگے نا میں جو غریب ہاں غریباں دے آنکھیں کون لگ دے ایک نظر غازی دا دیٹھا نے سیدہ دے غازی بھی تیرے روب کلنے پکھی دی جرات نہیں پر مار کے گزر کر ونے تیرے ذمہ ڈیوٹی لینا ون کر منا دی شہر دیوی میں دویری اللہ مردارے آج سودا سالف خرید گھنو کل ہو سال باد باد میں صدقے سالف خرید گھنو کالو ہو سان باند با سر کا میں رو نہیں تھا کوئی فرد بشر کال مائر نہیں ہمیں چاکر دو ہو سال پارے کیوں جو نال حسین مسافر دے تھی بیٹھیا بھائیں